ابھی آپ نے میرا خاتون عظیمی سے تقریر سنی، تقریر کا مجھے سکون تھا اور سکون کے بارے میں انہوں نے بتایا کہ سکون جنت ہے. میرا احساس دیگر یہ کہ جنت کا اگر انسانی زندگی میں تذکرہ کیا جائے تو اس کا نام سوائے سکون کے اور کچھ نہیں رکھا جا سکتا. جنت کے ساتھ ساتھ دوزخ بھی لگی ہوئی ہے، تو اگر انسانی زندگی میں دوزخ کا تذکرہ کیا جائے تو ایک اور ایک دو کے حساب سے بے سکونی اور پریشانی کا نام سوائے دوزخ کے کچھ نہیں ہے. تو اب یہ انسان دو کیفیات سے ہم وقت گزرتا ہے، کبھی اس کے اوپر سکون کی کیفیت ہوتی ہے اور کبھی بے سکونی اور پریشانی میں مبتلا ہو جاتا ہے. ایسا کبھی نہیں ہوا کہ کوئی آدمی پیدا ہونے کے بعد سے مرتے دم تک بے سکون رہے، اسے کوئی خوشی حاصل ہی نہ ہو. اور ایسا بھی کبھی نہیں ہوا کہ کوئی آدمی پیدا ہونے کے بعد سے مرتے دم تک کسی پریشانی میں اور تکلیف میں مبتلا ہو. تو یہ جو ہمارا تجربہ ہے زندگی کا، پیدا ہونے کے بعد سے مرتے دم تک، یہ ہے کہ زندگی نام ہے خوشی اور ناخوش ہونے. اور زندگی کا جو تجزیہ ہے، ماشاء اللہ ہم سب لوگ بیٹھے ہیں، تو یہی ہے کہ ایک وقت خوش ہوتا ہے آدمی اور دوسرے وقت پریشان ہوتا ہے، ایک وقت بے انتہا پریشان ہوتا ہے لیکن دوسرے وقت بے خوش ہو جاتا ہے. تو یہ خوشی اور غم جو ہے دونوں ساتھ ساتھ چلتا ہے. خوشی اور غم کا جب ہم تجزیہ کرتے ہیں کہ بھائی خوشی اور غم کی جو کیفیات ہے پھر واقعی یہ کیا ہے، تو اس میں بڑا عجیب و غریب انکشاف ہوتا ہے کہ جو چیز میرے لیے آج خوشی کا باعث ہے دوسری کے لیے وہی بات غم اور پریشانی کا باعث ہے، اور جو چیز میرے لیے پریشانی بن رہی ہے دوسرے کے لیے وہ خوشی کا باعث ہے. یہ بھی دیکھا گیا ہے کہ زندگی میں پہلے اگر آدمی خوش ہوتا ہے تو دوسری جوڑی تکلیفیں مبتلا ہو جاتا ہے، ایک وقت تکلیفیں مبتلا ہوتا ہے دوسرے وقت خوشی اس کے اوپر غالب آ جاتا ہے. یہ ساری زندگی اسی طرح چلی، لیکن یہ خوشی ہو یا غم، پریشانی ہو یا آدمی کے اوپر آسائش کے دروازے کھل گئے ہوں، سوچنا یہ ہے کہ ان دونوں کا تعلق کہاں سے، ان کا سورس کیا ہے. یہ تو طے ہو گیا کہ جب سے بندہ پیدا ہوتا ہے اور جب تک مرتا ہے وہ دو کیفیات میں زندگی گزارتا ہے، ایک خوشی اور ایک غم. ایک بڑا خوبصورت سے شعر میں نے بچپن میں کہیں پڑھا تھا، ہر خوشی ایک وقف ہے تیاری سامان غم، ہر خوشی ایک وقف ہے تیاری سامان غم، ہر سکھ مہلک بنائے امتحان کس طرح. یہ زندگی جو ہے، زندگی نام ہی ہے کہ کبھی آدمی اس طرح میں ہوگا اور کبھی آدمی خوش ہوگا. اب ہماری جب پیدائش ہوئی تو پیدائش سے پہلے ماں کا جو اس طرح ہے اس کا بندہ تصور ہی نہیں کر سکتا، لیکن جب ہم عالم وجود میں آیا تھے تو ماں کی خوشی کا بھی کوئی تصور نہیں. تو اب یہ تو طے ہو گیا کہ زندگی جو ہے وہ دراصل دو کیفیات کا نام، ایک خوشی اور ایک پریشانی. اب ہماری سہیلا کہتی ہے خوشی ساری جنت ہے، تو اس کا مطلب ہے پریشانی ساری دوزخ ہے. اب اس کا مطلب یہ ہوا کہ آدھا آدھا حساب چل رہا ہے کہ آدمی آدھا دوزخ میں چل رہا ہے آدھا جنت کی سیر کر رہا ہے. کیفیاتی تو ہے نا بھائی، تیسری تو کوئی کیفیت ہے ہی نہیں، ایک خوشی ہے ایک غم ہے. تو یہ تو بات طے ہو گئی کہ زندگی جو ہے وہ دو رخوں پر دوڑ رہی ہے، اور اس کے ایک رخ کا نام خوشی ہے
نام ہے متاشا. اب بات یہ ہے کہ یہ خوشی اور پریشانی کہاں سے آئی, اس کا تعلق کیا ہے, اس کا سورس کیا ہے, کہاں سے نکلی. اب جب ہم یہ سوچتے ہیں کہ یہ خوشی کا تعلق سے آئے ہو, گھر کا کیا تعلق ہے, تو یہ کہے بغیر کوئی چارہ ہی نہیں ہے کہ نہ کبھی کسی نے خوشی کی کیفیت کو دیکھا اور نہ کسی نے غم کی کیفیت کو. ہم یہ غلطی کبھی کوئی آدمی یہ نہیں بتا سکتا کہ صاحب خوشی یہ ہے. اب خوشی کیا ہے کہ صاحب چہرہ کھل گیا, آدمی ہنس پڑا, لیکن بھائی یہ سب نہیں, چلے گئے ہمیں تو ٹی وی میں دکھاؤ خوشی کا. آپ آدمی کا ہنستا چہرہ تو دکھا دیتے ہیں, خوشی نہیں دکھا سکتے. اسی لیے کوئی پوچھے تو غمی کیا ہے, پریشانی کیا ہے. آپ ایک روتا بسورتا مرجھایا ہوا چہرہ دکھا سکتے ہیں کہ صاحب یہ غمی, مگر یہ حال کیا ہے کہ یہ صاحب چہرہ دے سورج میں بھی حالت میں پرس کہ بھائی چہرہ سامنے آ رہا, حال کیا پوچھنا ہے بھائی, صورت ہے. لیکن سورج سے تو آپ یہ پہچان جاتے ہیں, ان صورت کے اندر جو نبی کے تاثرات ظاہر ہوئے یا خوشی کے تاثرات تیرے پر قائم ہے, اس سے تو آپ کوئی فیصلہ کر سکتے ہیں, لیکن دیکھ نہیں سکتے, نہ خوشی کو دیکھ سکتے ہیں نہ غم کو دیکھ سکتے ہیں. اچھا کچھ ماشاء اللہ لوگ بڑے ہی اداکار ہوتے ہیں, اندر سے ٹوٹے پھوٹے ہوتے ہیں, باہر سے ہنسے رہتے, جب آپ ان کی صورت دیکھیں وہ یہ یار بڑا ہی مطمئن ہے, بڑا ہی خوش ہے, لیکن وہ اندر سے اتنا غمگین اور پریشان ہے کہ آپ اس کا تصور نہیں کرتے. تو اس میں اس کا مطلب یہ خوشی کی کیفیت کو بھی چھپایا جا سکتا ہے اور غم کی کیفیت کو چھپایا جا سکتا ہے. تو آپ نے یہ فلمیں دیکھتے ہیں, اس میں ایکٹر ہوتے ہیں, تو ایسی صورت بنا لیتے ہیں کہ واقعی یہ سچ میں ان کے یہاں سے مر گیا. تو اگر ان کے یہاں کوئی موت جانا خاص تو ہوئی نہیں ہو, تو ایسی صورت بنا لیتے ہیں کہ ایسے زیادہ خوشی کوئی نہیں ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ خوشی کی کیفیات کا اظہار بھی آدمی مصنوعی طریقے پر کر سکتا ہے. بات پھر وہ یہ کہ خوشی کیا ہے اور غم کیا ہے, تلاش یہ کرنا ہے کہ ایسی کون سی چیز ہے کہ جس کی وجہ سے انسان اتنا دب جاتا ہے, اتنا پریشر میں آ جاتا ہے کہ اس کی صحت بھی خراب ہو جاتی ہے, دوسرے سے برا بھی ہو جاتا ہے, اس کی آنکھیں بھی جاتی رہتی, اس کا ہائی بلڈ پریشر, یہ لو بلڈ پریشر بھی ہو جاتا ہے. اس سب ہونے کے باوجود خوشی کو دیکھ نہیں, نہ غمی کو دیکھ سکتا. تو یہ نہ دیکھنا کہ یہ کیا چیز ہے. اب دیکھیے سیدھی سی بات یہ ہے کہ ہم یہی کہیں گے کہ کوئی ایسی شے ہے خوشی اور غم جس کو ہم نے الفاظ میں کیفیت کا نام دیا, لیکن ہم اسے دیکھ نہیں, یعنی یہ آنکھیں جو ہے یہ اسے نہیں دیکھ. تو آنکھوں کا نہ دیکھنے کا مطلب کیا ہوا کہ خوشی ہو یا غم دونوں کا اختیار کر سکتا ہے, اور غیر کی دنیا میں ہم دو رقم غیر کی دنیا میں بستی ہے اور جنت میں غیر دنیا میں بستی ہے. تو اب غیر سے انسان اتنا زیادہ قریب ہے, اور غیب سے قریب ہونا اور غیب کی دنیا میں سفر کرنا انسان کی اتنی بڑی مجبوری ہے کہ وہ اس سے کسی بھی طرح چھٹکارا حاصل نہیں کر سکتا. اور اگر خوشی اور غم غیب نہیں ہے تو پھر بھائی وہ نظر آنا چاہیے کسی خودبین سے, دوربین سے, مائکروسکوپ سے, کہیں سے تو نظر آئے, وہ تو نظر ہی نہیں آتا. جس طرح ہم دولت نہیں دیکھ سکتے ان آنکھوں سے, اسی طرح ہم غم اور پریشانی کی کیفیت کو نہیں دیکھ سکتے, اور جس طرح ہم خوشی کو نہیں دیکھ سکتے اسی طرح ہم جنت کو نہیں دیکھ سکتے. تو اس کا مطلب صاف یہ ہوا کہ انسان کی زندگی دو رخوں پر قائم ہے, ایک رخ کا نام دوزخ ہے اور دوسرے رخ کا نام جنت, اور یہ دونوں رخ جو ہیں یہ ظاہر آنکھوں سے نظر نہیں, اور ان دونوں رخوں کا ظاہری زندگی پر اثرات تو مرتب ہوتے ہیں لیکن ظاہری زندگی میں نظر نہیں آتی. تو اب اس کا مطلب کیا ہوا, اس کا مطلب یہ ہوا کہ
سے ہو یا اس کا تعلق جہاز سے ہو یا اس کا تعلق پریشانی سے ہو, وہ غیب کے علاوہ کچھ نہیں. تمہیں اس کے علاوہ اگر کوئی بات ہو تو بتاؤ گی. آپ سے بات آ رہی ہے کہ انسان کی جو زندگی ہے اس کی اصل جو ہے وہ خوشی ہے. غم خوشیوں کو آپ دیکھ نہیں سکتے, رشتے دار نہیں دیکھ سکتے, جنات نہیں دیکھ سکتے, آسمان بھی نہیں دیکھ سکتے, کسی طرح دہشت بھی نہیں دیکھ سکتے, دوزخ بھی نہیں دیکھ سکتے. تو اب ہماری زندگی کا جو سورس ہوا اور ہماری زندگی کا جو اصل ہو وہ کیا, تو ہماری زندگی کا اصل غیب کے علاوہ کچھ نہیں. اب جب تک کوئی انسان غیب سے واقف نہیں ہوگا, جب تک کوئی انسان اپنے اصل سے واقف نہیں ہوگا, اس وقت تک اس کو یہ پتہ ہی نہیں چلے گا کہ زندگی کیا ہے, زندگی کے دکھ کیا ہے, خوشی کیا ہے, غم کیا ہے, پریشانی کیا ہے. اس کی حیثیت ایک بھونے میں مسافر کے علاوہ کچھ نہیں. ابھی جیسے آپ نے سنا کہ انسان کی یہ مجبوری ہے کہ وہ غیب سے خوشناسی حاصل کرے. جو دن آدمی غیب میں جائیں نہیں سکتا, کوئی غیبی ہو ہی نہیں سکتا. میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ انسان کی یہ مجبوری ہے غیب کے بغیر اس کا وجود ہی قائم نہیں رہے. اس کی وجود کی بنیاد ہی ہے. اور آپ اس کو اور زیادہ اگر اس میں جلدی کھڑے ہو زیادہ تشریح کریں, تو سوال یہ آپ سے میں کرتا ہوں, اپنے آپ سے بھی کرتا ہوں کہ جب ہم پیدا نہیں ہوئے تھے تو کہاں تھے؟ کہاں تھے بتاؤ نا, رہتے تھے. اب اس کا مطلب پیدا ہونے سے پہلے جہاں ہم تھے وہ ہماری اصل زندگی ہے. اچھا صاحب, اب ہم پیدا ہو گئے, پیدا ہونے کے بعد ہماری حیثیت یہ ہوئی کہ دو بارش کے ہم تھے, تو دو بارش کا بچہ 5 فٹ کا آدمی بن گیا. ظاہر اس کے علاوہ کوئی جواب ہی نہیں ہے کہ وہ غلط تھا. اب اس کے بعد ہم مر گئے, مرنے کے بعد پھر زندگی ہے. قرآن کے حساب سے, حدیث کے حساب سے, تمام انبیاء کرام کے حساب سے, تمام آسمانی کتابوں کے حساب سے مرنے کے بعد پھر زندگی ہے. اب آپ جب پیدا نہیں ہوئے تو کہاں تھے, جب مر گئے تو کہاں ہے, پھر غیب کے علاوہ انسان کیا ہے؟ وہ کہتے ہیں کہ غیب کا علم تو پیغمبروں کو بھی نہیں تھا صاحب, عام انسان کو غیب کیسے آ جائے گا؟ بھائی انسان تو غیب کے علاوہ کچھ ہے ہی نہیں. انسان کی اصل ہی غیب ہے. اسی صورت سے آپ حساب کر لیں, آپ اس کے علاوہ کسی نتیجے پر نہیں پہنچ سکتے کہ آپ غیب کے علاوہ کچھ ہیں. اب اس کو آپ پھیلا لیں, آپ سوئیں, وہ سوتے ہیں, سب سوتے ہیں. جسے ہمارے یہاں پر ہمارے اندر سے ایک آدمی نکلا, وہ آدمی یہاں پہ کبھی لندن پہنچ گیا, کبھی امریکہ پہنچ گیا, کبھی لاہور پہنچ گیا, کبھی کراچی پہنچ گیا. اور جو آدمی بیدار ہوا پھر وہ آدمی اس کا پتہ نہیں ہو کدھر گیا. تو یہ جو آدمی یہاں رہ بیٹھے ہوئے یا یہاں بیٹھے ہوئے, یہاں سے امریکہ پہنچ گیا, ایک سیکنڈ پہ ہزار دیش میں پھر واپس آ گیا, اس کا نام آپ کیا رکھیں؟ اور اس کو اگر تشریح کریں تو اللہ تعالیٰ ایک کچھ بھی نہیں تھا, خدا سب جانتے ہیں نا, کائنات سے پہلے کچھ بھی نہیں تھا, اللہ تعالیٰ تھے. اللہ تعالیٰ نے کہا کون ہے نا, یہ سب لوگ جانتے ہیں نا کہ کچھ بھی نہیں تھا, یہ تو ہمارا ایمان ہے نا کہ کچھ بھی نہیں تھا, اللہ تعالیٰ تھے. اللہ تعالیٰ نے کہا کون, کیا ہو گیا بھائی, تو ایک من سے مراد کیا ہو گیا, کائنات بن گئی, کائنات کہاں سے آئی, اللہ کے ذہن سے کائنات آئی. کسی مطلب ہے کہ انسان کی آواز کی مراد یہ ہے کہ وہی پوزیشن بن جائے گی جو پوزیشن تم پہلے سے پہلے کائنات کی, یعنی ہر چیز
معدوم ہو جائے گی صرف اللہ کے راستے میں. جس طرح اللہ کے ذہن سے کائنات نکل کر مظلوم بنی, اسی طرح ساری کائنات دوبارہ اللہ کے ذہن میں لا کے بیٹھے. ہمارا پیدا ہونا اس وقت جب ہم عالم اللہ سے یا اس دنیا میں آئے, ہماری جوانی اس بات کی تقاضی ہے کہ ہمارا بچپن کو ہر حال ماضی میں جانا چاہیے. جب تک ہمارا ماضی زخم نہیں ہو جائے گا اس وقت ہم جوانی ہو سکتے, جب تک ہماری جوانی زخم نہیں ہو جائے گی ہم بوڑھے نہیں ہو سکتے, اور جب بڑھاپا جب بڑھاپا زخم ہو جائے گا تو ہم دوسرے بڑھے میں منتقل ہو جاتے ہیں. تو اب آپ یہ اور فرمائیں کہ انسان غیب کے علاوہ کیا چیز ہے. ماشاء اللہ اتنے سارے میں سمجھدار بندے بیٹھے ہیں, اگر کسی کو اس بات پر اعتراض ہو تو وہ بتائے. مجھے کوئی برا نہیں لگتا, مجھے اعتراض کرنا برا لگتا ہے, یہ کہ جب تک کہ آدمی سوال جواب نہیں کرتا سمجھ میں نہیں آتی. اتنے سارے ماشاء اللہ بندے ہیں, یہ جو کچھ میں نے عرض کیا اس کی روشنی میں آپ یہ بتائیں آپ غیب کے علاوہ کچھ ہیں. یعنی جب اللہ تعالیٰ نے کن کہا آپ اللہ تعالیٰ کے ذہن میں موجود تھے, تو اللہ تعالیٰ سے بڑا کہیں بول ہو سکتا ہے. جب اللہ تعالیٰ نے کن کہہ دیا آپ عالم اروا میں آ گئے, عالم اروا غیب کے علاوہ کچھ نہیں ہے. پھر آپ عالم اروا سے یہاں پیدا ہو گئے, اس کے مطلب ہے کہ ایسے ان سیڑھیوں کا اب مرنے کے بعد پھر آپ نے سیڑھیاں چڑھنی شروع کر دی, اور سیڑھیاں چڑھتے چڑھتے آپ اسی کیفیت میں منتقل ہو گئے جو کیفیت میں رہتے ہیں. یہ انسان کا تجزیہ ہے چھوٹا سا, لیکن جو وقت بہت مختصر ہے اس لیے میں اس کو بہت مختصر خاص بیان کیا ہے. تو ثابت یہ ہوا کہ انسان غیب کے علاوہ کچھ نہیں, انسان کی بنیاد اور بیس جو ہے وہ بھی ہے. اب غیب کیا چیز ہے؟ اب تو یہ سوال پیدا ہوتا ہے غیب کیا چیز, جو ہم سب جانتے ہیں غیب ایک دنیا کا نام ہے, اس کے لیے ہماری ایک دنیا ہے, اس کو جائز دنیا کہتے ہیں. اسی طریقے ایک اور دنیا ہے جو ان آنکھوں سے نظر نہیں آتی, وہ غیب کی دنیا کہلاتی. اس غیب کی دنیا میں آسمان بھی ہے, اس غیب کی دنیا میں بلٹ بھی ہے, اس غیب کی دنیا میں فرشتے بھی ہیں, اس غیب کی دنیا میں عرش بھی ہے, کرسی بھی ہے, لوح محفوظ بھی ہے, اللہ تعالیٰ بھی. تو اب یہ جو غیب ہے یہ غیب شروع کہاں سے ہوا؟ آپ اتنی اصل میں والے ماشاء اللہ سیرین تقریر کی وجہ سے تھوڑی سی تفصیل کر لیتا ہوں. انہوں نے یہ کہا کہ روحانی کیوں سیکھ نہیں سکتے, تو غیب جو ہے وہ کیا چیز ہے؟ قرآن سے جو بات ثابت ہوتی ہے وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کن کہا تو ساری کائنات بنی, اور اس میں انسان بھی بن گئے. کائنات بنی تو ساری سب چیزیں بنی, انسان بھی بنی, اور اللہ تعالیٰ نے پوری کائنات کو مخاطب کیا. اچھا جو کائنات بنی تو کائنات کا وجود کیا ہے؟ لیکن اس کائنات کا وجود ایسا وجود ہے جو ظاہری آنکھ سے نظر نہیں آتا, یعنی مادی وجود نہیں ہے. وجود کیا ہے؟ مادی وجود نہیں ہے. تو اللہ تعالیٰ نے کہا ارسطو کر آگے مجھے دیکھو میں تمہارا بندہ ہوں, ارسطو کر دیکھو میں تمہارا رب. جو کہنے بابا نے بڑا خوبصورت ترجمہ کیا, ارسطو رب میں ہوں میں تمہارا رب. تو جب اللہ تعالیٰ نے یہ کہا کہ میں ہوں میں تمہارا رب, تو وہاں جو موجود ہوئے تھے وہ نے اللہ تعالیٰ کی طرف سے آواز سنی, ارسطو رب کو میں لگا آواز لگائی ہوئی آواز سنی. تو جو آواز سنی ظاہر ہے یہ دنیا کا بھی اصول ہے کہ جب آپ کو کوئی آواز دیتا ہے آپ اسی طرح دیکھتے ہیں تو نہیں ہوتے. تو جب اللہ نے کہا آپ کی روح سے کہ میں ہوں تمہارا رب, تو جیسے ہی میں نے آواز سنی کہ آپ نے آواز سنی آپ اس آواز کی طرف پہنچ گئے. اور جب آپ یہ کر
سوچیں گے تو ایسا نہیں ہوگا کہ آپ نہیں پوچھ لیں گے. اگر ایسا ہوتا ہے آپ کچھ نہ دیکھتے تو آپ جواب میں پوچھنا پڑتا. جب آپ نے دیکھا تو آپ نے گرمنا کیا آنے والا جی ہاں ہمیں اس بات کا اعتراض ہے. ہم اس بات کا اعتراض کرتے ہیں کہ آپ جنہیں آواز بھی ہمارے پاس. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ جو غیب ہے وہ آواز پہلے آپ کی روح سن چکی ہے. اللہ جو غیب ہے وہ آپ کی آنکھ دیکھ چکی ہے اور اس غیب کو دیکھ کر آپ کی زبان اقرار کر چکی ہے کہ جی ہاں آپ ہمارے رب ہیں. یعنی آپ کی روح نے اللہ کی آواز سنی, آپ کی روح نے اللہ کو دیکھا بھی اور آپ کی روح نے اللہ کی آواز سن کر اللہ کو دیکھ کر اللہ کی ربوبیت کا اقرار بھی کیا. اب آپ روح سے نزول نیچے ہوا, نیچے آتے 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 آپ کے اوپر اتنے پردے آ جاتے ہیں کہ اب اللہ کی آواز نہیں سن کر اللہ کو دیکھتے. اللہ کی آواز نہ سننا اللہ کو نہ دیکھنا یہ بات ہے. لیکن اس بات سے آپ انکار نہیں کر سکے کہہ سکتے کہ آپ کی روح اللہ کو دیکھ چکی, آپ کی روح اللہ کی آواز سن چکی, آپ کی روح اللہ کی ربوبیت کا اقرار کر چکی. اب آپ نے مجھے اتنی سیریز ہے ان کو تو بھلا دیا اور یہ جو مادیت ہے پردے اس کو آپ نے یاد رکھا تھا ہم تو اللہ کو دیکھ ہی نہیں سکتے. اللہ کو اللہ آپ اس طرح دیکھ سکتے ہیں کہ جس روح نے اللہ کی وحدانیت کے اقرار کر کے اللہ کی ربوبیت کو تسلیم کیا ہے آپ اس روح کو ان کے اندر سے کھینچ لیں نکال لیں ڈھونڈ لیں تو آپ اللہ کو دیکھیں اللہ کی آواز سنیں. اور جب تک آپ اس روح سے متعلق نہیں ہیں جس روح نے اللہ کو دیکھ لیا ہے جس روح نے اللہ کی آواز کا جواب دیا ہے تو آپ اللہ کو نہیں دیکھ سکتے ایسے روح دے سکتے نہیں. اچھا ہم ایک بات میری غور طلب یہ کہ اللہ کی ذات ایسی ہے جب وہ سے نہ غم ہوتا ہے نہ پریشانی ہوتا. ظاہر ذات اللہ کی ہے کہ جسے نہ غم ہوتا ہے نہ پریشانی ہوتی, جو نہ کسی قسم کی احتیاج رکھتی ہے, جو ذات کسی بھی طرح محتاج نہیں ہے. تو اب جب آپ چیزوں نے اللہ کو تسلیم کر لیا تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کو یہ پتا چل گیا کہ یہ باہر ذات ایسی ہے کہ جو کسی قسم کی احتیاج نہیں رکھتی لیکن تمام دنیا کی احتیاج کو پورا کرتی. جب آپ اپنے روح سے باہر ہو جائیں گے تو ظاہر آپ کو یہ پتا چل جائے گا کہ ہماری حیثیت یہ ہے کہ پہلے ہم اللہ کے ذہن میں تھے, جو اللہ نے چاہا کون کہہ کے ہمیں پیدا کر, اور پھر وہ درجہ بدرجہ سیری بسیری نیچے اتر کے ہمارے اوپر اتنے پردے آ گئے کہ وہ نظر سزا میں اللہ کو بیٹھا وہ نظر چھپ گئی کمزور ہو اس کے اوپر کوئی آ گئے لگائے فرما ختم اللہ والا قلوب نہیں والا سننے والا سارے اٹھاوا کہ جو لوگ روح سے دور ہو جاتے اور جو لوگ اصل زندگی کو بلا دینے کے ڈر پہ ہو جاتے ان کے دلوں کو موڑ لگا دیا, ان کے کانوں پر موڑ لگا دی جاتی ہے اور ان کی آنکھوں پر گہرے پردے ڈالتے جاتے. تو یہ مانگی جو ہے دراصل یہ گہرے پردے ہیں آنکھوں کے اوپر واپس ہو گئے جی تو آپ کے ذہن میں آ گئی. اب دوسری بات یہ کہ جس مادیت میں آپ زندگی گزار رہے ہیں جن پردوں میں آپ رہ رہے ہیں ان پردوں کا اتنا جو رشتہ ہے آپ سے وہ اتنا کمزور ہے کہ وہ لکڑی کے جانے کے لیے کمزور ہے. جو بھی آدمی اس دنیا میں پیدا ہوا یہاں حال میں مر گیا اور جو بھی اسے یہاں بنایا وہ سچ ہو گیا اور جو لوگ اپنے روح سے باہر ہو گئے میں بھی گھر بنایا میری روٹی کھائی میں نے کپڑے پہنے لیکن ان کے رشتہ اللہ سے جڑ گیا. تو یہ
جو کچھ میں نے اس کی آپ رسم بیان کی جائے تو جو انسان کی جو زندگی ہے وہ دو کیسے آپ رک سکتے ہیں. ایک کیسے کا نام غم پریشانی ہے اور دوسری کیسے کا نام خوشی. لیکن یہ کیفیات جہاں سے آ رہی ہے اس سے تعلق سے اس لیے کہ جب آدمی سے وہ اب رشتہ توڑ لیتی اسے ناقص ہوتا نہ ہو نہ اسے خوش بھی نہ ہو کسی مردہ آدمی کبھی کسی راستے میں جائے یا کسی مردہ آدمی کو دے رہے ہندو جا کے جلاتے جتا کسی نے روٹی چوٹتے دیکھا. کیوں؟ اس لیے کہ جو خوشی اور غم کی کیفیت کو محسوس کرنے والی سے بھی اس نے آدمی جسے کو اجتماع پتہ کر جب آدمی اپنے دوسرے آگے ہو جاتا ہے تو پھر اللہ سے معلوم ہے اور جب اللہ سے معلوم ہو جاتا ہے تو اس کے اندر اللہ کی جو صفات آ جاتی ہے جن صفات کے بارے میں خود اللہ تعالیٰ نے اس بات میں فرمایا لا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون. اللہ کے دوستوں کو خوف نہیں ہوتا. اب سوال یہ ہے کہ جب کسی بندے کے اندر سے غم اور خوف نکل جائے گا تو خوشی نہیں ختم ہوتی. جب کوئی بندہ غم خوف سے نکل جائے گا اس کے دل سے غم اور خوف نکل جائے گا خوشی نہیں ہوگی. اس لیے کہ اگر غم ہوگا تو خوشی میں ضرور ہو خوشی ہوگی تو غم بھی ضرور ہو. اگر ٹھنڈ ہے تو گرمی ضرور ہوگی گرمی ہے تو ٹھنڈ ضرور ہوگی. اگر مٹھاس ہے تو کرواٹ بھی ہوگی کرواٹ ہے تو مٹھاس بھی ہوگی. اگر رات کا اندھیرا بھی تو اجالا بھی ضرور ہے. قانون ہے کہ کوئی بھی چیز ایسی نہیں ہے جو دو رخوں پہ مشکل ہے. ہر چیز دو رخوں سے پہچانی جاتی ہے. ایک رخ کو آپ ختم کر دیں دوسرے رخ کا وجود ہی نہیں ہے. اب ہم کہتے ہیں دن رات اب رات ختم کر دیں تو دن کا بھائی تذکرہ ہو سکتا ہے. وہ بتائیں رات ختم ہو جائے دن کا تذکرہ ہو سکتا ہے. اچھا دن ختم ہو جائے ہر چیز دو رخوں پر خیال ہے. اب اگر غم آپ کے اندر ہے تو خوشی بھی آپ کے اندر. خوشی اگر آپ کے اندر ہے تو غم بھی آپ کے اندر ہے. لیکن جب آپ روح سے بات ہو جائیں گے تو خوشی اور غم دونوں سے آزاد ہو جائے. اور جب دونوں سے آزاد ہو جائیں گے تو کیا آپ کی کیفیت یہ ہوگی کہ کون چیز آپ تاثر نہیں کرے گی. آپ کا ذہن صرف اور صرف اللہ کی ذات پہ جسٹ اللہ نہ ہو جائے اللہ اللہ خوف اللہ اللہ یعلمون کا مطلب یہ کہ اللہ کے دوست کو خوف اور غم نہیں ہوتا. خوف اور غم نہیں ہوتا تو خوشی نہیں ہوتی. بھاگی بھی نہیں ہوتی بھاگی بھی نہیں ہوتی خوشی بھی نہیں ہوتی. اس کے اوپر ایک کیس تاری ہے ایک ایسا کیس تاری رہتا ہے کہ جس کیس میں وہ اللہ سے ہمارا تھا جو رشتہ رہتا ہے. بار بار نہیں آئے میرا جو یار ہے میرے سانس کے ساتھ آتا ہے. جو سانس آتا ہے یار ساتھ آتا ہے. یار دم دمو بار بار نہیں میری نظر تو ہر بات اپنے یار کو دیکھتے اللہ کو. اب جو بندہ اللہ کو دیکھنے لگتا یعنی بندہ اپنی ضرورت سے واقعی ہو جاتا ہے جو میرے بہنے کی صبح میں اور دے رہا ہے تو اس کی وجہ سے آرام آرام مسائل پریشانیاں بیماریاں سب ختم ہو جائے. اور وہ شروع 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 کی عالم میں رہتا ہے اور پھر اس کی ایک ایسی ہو جاتی ہے نتارے کو عالم بعد میں فرمایا اور رات سے خون مخیل کہ جو لوگ میرے دوست ہیں اور اپنے روز سے واقع ہو گئے وہ اس بات کو جان لیں گے خوشی و غم کیا ہے. انہیں یہ بھی علم ہو گیا ہے کہ میرا اصل وجود عالم اروا میں. وہ یہ بھی جان لیں کہ میں نے جب عالم اروا میں جب میں تھا انفرادی طور پر اجتماعی طور پر میں نے اللہ کو دیکھ لیا. میں نے اللہ کی آواز سن لی. میں نے اللہ کی آواز سن کے اللہ کو جواب بھی دیا. ان کی پوزیشن یہ ہو جاتی ہے کہ ان کے اوپر کچھ بھی گزر جائے
یہ کہتے ہیں ہمارا یقین ہے, ہمارا مشاہدہ, ہم دیکھ رہے ہیں سب چیزیں سب چیز, اور جو سب چیز اللہ کی طرف سے تو اس میں خیر کے راہ پہ. تو روحانی سیکھنا اس لیے ضروری ہے کہ اگر کوئی آدمی روحانیت نہیں سیکھے گا تو اس روزے میں اس نے جو اللہ کی وحدانیت کا, اللہ کی ربوبیت کا دیکھا کیا ہے اس سے اس نے فرار حاصل کیا, کوئی نافذ کر رہا ہے کسی نے, اس لیے روز اس کی روح میں اللہ کو دیکھتے ہوئے نہ کہنا سن کر نہ کہنا کچھ. اور جب تک آپ اپنے روح سے واقع حاصل نہیں کریں گے, ابھی مادی جسم کو پڑتا ہے اللہ کام نہیں دے سکتا. تو اللہ کو سوال یہ کو آنے لگی کیا ضرورت ہے اللہ کو دیکھنے کی, یہ اسلام ہے تو بھائی کیا ہمیں کیا فائدہ ہوگا اللہ کو دیکھنے کا, جو فائدہ اللہ کو دیکھنے رہے ہیں وہ پہلے جی کہ آپ اپنے حصے سے کام ہوگی. دوسری بات یہ جب اللہ سے بات ہو گئے تو اللہ آپ سے بات ہو, اگر تمہارے قانون رضی اللہ تعالیٰ ہو جب حضرت اویس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو جب مبارک لے کر گئے تو انہوں نے کہا اے اویس, یا اویس مجھے آپ کچھ نصیحت ہے. حضرت اویس نے فرمایا اے عمر تمہیں اللہ کو جانتا ہے؟ حضرت عمر نے فرمایا الحمد للہ میں اللہ کو جانتا ہوں. حضرت اویس نے دوسرا سوال کیا اے عمر اللہ بھی تمہیں جانتا ہے؟ اللہ بھی مجھے جانتا. حضرت اویس نے فرمایا اے عمر اب تمہیں کسی نے سوچ نہیں, اس کا مطلب یہ کہ عمر نے یہ کہہ دیا کہ اللہ کو جانتا ہوں, حضرت عمر نے یہ فرما دیا کہ اللہ بھی مجھے جانتا ہے, تو وہ اس کیفیت میں پہنچ چکے ہیں جس کیفیت میں آئے میں ہم نے حضرت نے کہا تھا الگ سے الگ میں تمہارا رب ہوں دیکھو مجھے. اب یہ ہے کہ روح سے واقف ہونا اس لیے ضروری ہے کہ جب تک انسان روح سے واقف نہیں ہوگا اس وقت اس کو جنت تو پارا کہاں ملے گی انسان کو, وہ تو پتہ نہیں کہاں بھٹکتا ہے. میرا خیال ہے جو لوگ روح سے واقف نہیں ہوں گے ان کی قبول نہیں کرے گی اور ہی گٹیا بن جاؤ, اس لیے کہ دوزخ کا بھی تعلق ہے عالم غیب سے. دوزخ کہاں ہے بھائی؟ زمین میں, آسمان میں, زمین میں ہے, اسی سے جنت بھی قائم نہیں ہے. یہ ضروری اس لیے ہے روح سے واقف ہونا کہ ہم روح کے علاوہ کچھ نہیں. اب آپ دیکھیں, اب ہم نے بھوک رکھی کھانا کھاتے, اب یہ سوال پیدا ہوتا ہے خیال کہاں سے آتا ہے, کیوں بھائی کہاں سے آتا ہے بھوک کا خیال؟ پانی پینے کا خیال کہاں سے آتا ہے؟ کھانا تو آپ کھا نہیں سکتے بغیر غیب میں جائے, پانی آپ نہیں پی سکتے بغیر غیب میں منتقل ہوئے, اور آپ یہ کہتے ہیں کہ سب غیب ہمارے بھی نہیں سکتے. یہ آپ علوم سیکھتے, جتنے علوم ہیں دنیا ہی علوم, یہ علوم کہاں سے آئے بھائی؟ کہیں سے انسپائر ہوئے؟ جیسے کہ اتنی آپ کی ایجادات ہیں سائنسی ایجادات, ان ایجادات کا تعلق کس بات سے ہے بھائی؟ کوئی خیال آیا کہ ٹی وی بننا چاہیے تو خیال کہاں سے ہے؟ آپ نے اس خیال کو فالو کیا ٹی وی بنی, آپ نے اس خیال کو چھوڑ دیا میں رو. تو اگر آپ کو خوش رہنا تو سکون رہنا اور اس دنیا میں اور دوسری دنیا میں غیر کی دنیا سرخرو ہونا معزت ہونا تو اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ اپنے روح کا احسان, اور روح کا عرفان حاصل کرنا مشکل اس لیے نہیں ہے کہ آپ یہ جسم تو کچھ صحیح نہیں ہے تو ایسے کام ہے چرخا ہے یہ کچھ نہیں ہے, کہیں ڈھانچہ ہے پنجرا ہے, اصل تو روح ہے. جب تک وہ اس پنجرے کو سنبھالے رہتی ہے پنجرا چلتا پھرتا رہتا ہے, اور جب روح اس پنجرے سے اپنا رشتہ توڑ لیتی ہے تو یہ سارا منتشر ہو جاتا ہے, اس میں جڑے رہ جاتے ہیں, جڑے بڑھ جاتے ہیں, آدمی اس کو ہٹا بھی نہیں سکتا, ٹوٹ پاتا ہے. تمہارا بہت شکی کرنا بھی ہے آدمی سی بھی نہیں کرتا, اور جب تک روح میں ایک مچھر کاٹتا ہے تو اس سے رہ جاتا ہے بڑے جانے مچھر. اب اور ہمیں ایک آدمی مری ہے,
آدمی دیکھو، لیکن وہ آدمی یہ نہیں کرتا کہ بھائی کیڑے میں نے کھا یا اسے ماری دے یا سسکاری بنے، یہ تکلیف کا لحاظ ہی کر، اور جب تک اس کے اندر روح ہے تو بری چیز ہے تو کسی لائی سے وہ اگر کاٹ لے تو کپڑے کاٹ دے کاٹ لیے تھوڑے تو اسے بری چیز کی کاٹ دے، تو جو چیز اتنی یقینی ہے اور اتنی آپ سے قریب ہے اس کو اگر آپ نہیں جانیں گے نہیں سمجھیں گے اس جسم کا جو اثر ہوا ہے اگر سمجھان دے کوئی اثر مزے نہیں مانتے، تو یہ زندگی میں اگر آپ کو سکون رہنا تھا تو زندگی میں رہتے ہوئے اگر آپ اللہ یہ کرنا چاہتے، اس زندگی میں رہتے اگر آپ اللہ سے دوستی کرنا چاہتے، اس زندگی میں رہتے اگر آپ اللہ سے اپنی بات منوانا چاہتے، اس کے لیے لازم ہے کہ آپ اپنے روح سے رابطہ کریں، اگر آپ اس زندگی میں کتے بلیوں کی طرح رہنا چاہتے تو ٹھیک ہے بھائی اپنے روزے میں آپ کے پاس نہ رہو، جس طرح کتے مر جاتے تم بھی مر جاتے، جس طرح کتے روٹی کھاتے تم بھی روٹی کھاتے، جس طرح کتے بلی کے بچے ہوتے ہیں ہمارے انسان بھی ہم بچے ہوتے ہیں، کیا فرق ہے انسان میں کتے بلی ہوتے ہیں، ایک بات ہے وہ گھر میں بچوں کی پرورش کرتے ہیں انسان میں نہیں بچوں کی، چوہے کو بھی پیٹ وہ بھوک لگتی ہے تو پیٹ بھر لیتا ہے، انسان بھوک لگتی ہے تو پیٹ بھر لیتا ہے، اور ذرا تو گئے ہوئے چوہے میں اور ایک کتے میں اور ایک انسان میں کیا فرق، فرق صرف یہ ہے کہ کتا بھی چوہا اپنے روح سے واقف آتی ہے اللہ سے راضی نہیں رہ سکتا، انسان اپنے روح سے واقف رہ سکتا، اور جو انسان اپنے روح سے واقف راضی نہیں کرتا وہ اس دنیا میں محروم رہتا ہے، مرنے کے بعد ہی محروم رہتا ہے اور اللہ کے سامنے بھی شرم رہتا ہے، اس لیے اس نے اس دنیا میں آنے کے بعد جو اللہ کی ربوبیت سے اقرار کیا تھا قالو بنا جائے گا اس کو اسے جھٹلا دیا، اس نے اللہ سب مراوت کی، وہاں روح تو نہیں کہہ رہی کہ جی آپ میرے رب ہیں، میں نے آپ کو دیکھ لیا، میں نے آپ کی آواز سن لی، اور یہاں وہ کہتا ہے سب روح سے آواز سن لی، اس نے نہیں کہ وہ جھوٹ بولتا ہے، خبرداری کر رہا ہے، اور خبرداروں کی بھائی جو سزا ہے وہ مرنے کے بعد تو بات کی سر ہوں یہاں سمجھ، ایک دفعہ نظام ضلع کے قرض جلدان آ میں پڑھا تو مسلمان سے سوچ رہا اس کا ترجمہ اور تشریح، جب میں کہا سمجھا میں مسکان غزت خیر میرا میرا میں مسکان غزت شم میرا تمہارا عمل، اگر ایک ذریعے کے برابر اس میں خیر ہے تو وہ بھی تو لگاتا ہے اللہ کے بعد میں، اور ایسا عمل جس میں جو کرندے بابا نے فرمایا تم سمجھے کہ اللہ نے کیا کہہ رہی، وہ فرمایا میرے یہ کہہ رہی ہے کہ اگر تم نے یہاں ایک زیادہ بڑھاؤ خرید کی ہے تو اس کا نتیجہ تمہیں یہاں ملنا ہے، اور اگر تم نے ایک ذرے کے برابر شر کیا ہے اسے کی تمہیں تو نہیں آگے، اور وہ فرمایا خواجہ صاحب یہ محفوظ کے قانون ہے کہ جو آدمی جو عمل کر لیتا ہے جب تک اس کا نتیجہ نہیں دیکھ لیتا ہو تو وہ سیدھا نہیں، اس لیے کہ جب تک نتیجہ یہاں آپ نہیں دیکھ لیں گے اس نتیجے کو ایکسپٹ نہیں کر لیں گے آپ کا عمل نامہ مکمل نہیں ہوگا، اگر کوئی انسان اپنی روح سے واقعیت حاصل کرنے کے لیے یہ قدم بڑھاتا ہے تو وہ کون یہ آتا ہے کہ انسانیت اگر ان کی حد بھی حاصل کر لیں، اسی کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں روح تو خانہ کر، اے مسلمانوں مرنے سے پہلے مر جاؤ، مرنے سے پہلے مر جاؤ کا کیا یہ مطلب ہے کہ حضور فرما رہے ہیں گھر سارے خودکشی کر لیں، مرنے سے پہلے مر جاؤ یعنی مرنے سے پہلے مرنے کی بات کی زندگی کا سراغ حاصل کر، مرنے سے پہلے وہ دیکھ لیں کہ تمہیں کہاں جانا ہے مرنے کے بعد روح تو خبر، اور جو لوگ مرنے سے پہلے مرنے کے بعد کی زندگی کو دیکھ لیتے جان لیتے سمجھ لیتے تو ان کو یہ پتا ہوتا ہے یقین ہوتا ہے کہ یہاں بھی زندگی کار رہی ہے، کس یہ ساری چیزیں جو اللہ نے ہمیں عطا کی ہیں اس کا مقصد اس کے علاوہ کچھ نہیں کہ ان کو خوب استعمال کرو، خوب اچھا کھاؤ، خوب پہنو، لیکن بالکل نہیں لگاؤ، آپ اچھی سے تم کی تعلیم سے دھو نہیں پاتے، یہ سورج ساری دنیا کی ہے، اگر بندہ اپنے روح سے واقف ہو جاتا ہے تو دنیا میں ساری دنیا
میں دل نہیں لگاتا میں خوش ہوں, اور آرزی اور فکشن چیزوں سے اس کا ذہن ہٹ جاتا ہے. جب آرزی اور فکشن چیزوں سے ذہن ہٹتا ہے تو خود بخود اس کو حقیقت کی تلاش کا راستہ مل جاتا ہے, اور وہ حقیقت کی تلاش میں نکل کھڑا ہوتا ہے. اور ایک دن ایسا آتا ہے کہ وہ حقیقت کو جان لیتا ہے اور پھر دوسرے کام کرتا ہے. تمہیں کہاں جانا ہے مرنے کے بعد.
دل رہا ہوں صاحب نے مجھے بتایا بھی ہے آج اتوار بھی ہے بابا رحمۃ اللہ علیہ سات سے پہلے جنوری کو ہوا اس کو اتوار تھا یہ بڑا اچھا دن ہے اتوار تھا کہ اسی جگہ پہنچ گئے بارہ سال میں جہاں سے قافلہ شروع ہوا تھا اللہ کے ایک دوست دنیا میں آتے ہیں اور یہاں اپنی روشنیاں اپنے انوار چھوڑ جاتے ہیں اللہ کے دوستوں کی عجیب شان ہے کہ ان کی زبان سے نکلے ہوئے الفاظ جب الفاظ کے روپ میں ڈھلتے ہیں آواز فضا میں منتشر نہیں ہو جاتی بلکہ فضا میں ٹھہر جاتا اور فضا میں وہ آواز پرواز کرتی رہتی ہے اور ان لوگوں کے اوپر انوار کی بارش برستی رہتی ہے جو اللہ کے دوستوں سے ہوگا کوئی بندہ جو اللہ کا دوست ہے جسمانی طور پر تو ہم سے دور ہو جاتا ہے لیکن اس کی آواز الفاظ کی شکل میں لوگوں کی طرز فکر کے طریقے پر ہمیں موجود رہتے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تشریف لائے ہوئے 1400 سال سے زیادہ ہو گئے ہیں بظاہر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم میں آدھر ہمارے سامنے نہیں ہے اور یہ زندگی حضور کی تمام تعلیمات حضور کی طرز فکر حضور کا اٹھنا بیٹھنا سونا جاگنا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق حسنہ سب اسی طرح میں سن رہے جس نے 1400 سال حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے حیات مبارکہ میں آپ 1400 سال گزرنے کے بعد کوئی آدمی یہ نہیں کہہ سکتا کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے دل میں جو حضور کی محبت ہے اس میں 1400 سال کا فاصلہ جب بھی کوئی امتی اپنے دل میں جھانکتا ہے تو لگتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کا اقدس بندے کی اپنی ذات سے زیادہ تھی اللہ تعالیٰ کا محبوب کا نور دلوں میں بھاؤ اور یہ وہ نور ہی ہے جس کا مظاہرہ 1400 سال سے برابر ہوتا رہا ہے اور آج بھی وہ مظاہرہ ہمارے سامنے ہے آپ غور فرمائیں کہ شہر سے دور ویرانے میں جنگل بیابان ہے نہ کوئی آبادی ہے نہ ٹرانسپورٹ ہے نہ کوئی سڑک ہے لوگ دور دراز سے چلے آ رہے ہیں اس لیے چلے آ رہے ہیں اس لیے چلے آ رہے ہیں کہ ان لوگوں کے دل میں اللہ کے محبوب کا نور بھرا ہوا ہے وہ نور ہمیں اس بات پر مجبور کرتا ہے کہ جہاں بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام اجرامی کا تذکرہ ہو وہاں پہنچانا چاہیے اس لیے کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر مبارک ہوتا ہے تو ہمارے دل کے اندر جو نور نبوت ہے اس میں اضافہ ہوتا ہے اور جیسے جیسے نور نبوت میں اضافہ ہوتا ہے اسی مناسبت سے ہمارا تعلق اللہ کے ساتھ بھی قریب ہوتا ہے یہ دنیا عالم اسباب ہے یہاں کوئی بھی کام ہو اس میں وسیلہ ضروری ہے بغیر وسیلے کے یہاں کوئی کام نہیں ہوتا اللہ نے ایک انتظام میں ایسا بنایا پر بات بھی صحیح ہے کہ ہم بغیر وسیلے کے پیدا نہیں ہو سکتے تو ہماری زندگی بغیر وسیلے کے کیسے ہو سکتی تو جس طرح ماں باپ جسمانی پیدائش کے ذریعہ بنتے ہیں اور بندہ
کے سائے میں بڑا مدد لگا پایا گلام لگا پایا اور خود بھی ماں باپ ہو گیا. یہ دنیا بغیر وسیلے کے بغیر ذریعے کے قائم نہیں رہ سکتی, اس لیے کہ اللہ نے قانون نہیں بنایا. اب اللہ نے یہ قانون بنا دیا اور ہماری مجبوری یہ ٹھہری کہ بغیر وسیلے کے ہم دنیا میں کوئی کام بھی نہیں کر سکتے, تو سیدھی سی بات ہے کہ اس قانون کے تحت بغیر وسیلے کے ہم اللہ تک بھی رسائی حاصل نہیں کر سکتے. اور وہ وسیلہ اللہ نے مخلوق اور اپنے درمیان میں پیدا کر رکھا ہے. آدم علیہ السلام سے لے کر رسالت ماں مخلوق موجودات صلی اللہ علیہ وسلم تک کہا جاتا ہے کہ 1,24,000 پیغمبر تشریف لائے, اور جب حضور پاک تشریف لے آئے تو وہ پیغمبری کا سلسلہ ختم ہو گیا. اب اس کو ہم موٹی زبان میں یوں بھی کہہ سکتے ہیں کہ اللہ تک پہنچنے کے لیے 1,24,000 سیڑھیوں کی ضرورت ہے. جب تک کوئی بندہ 1,24,000 سیڑھیاں عبور نہیں کر لے گا وہ اللہ تک نہیں آ سکتا. لیکن ہماری خوش نصیبی یہ ہے کہ ہمیں 1,24,000 سیڑھیاں عبور نہیں کرنی پڑتی, اس لیے کہ ہمارا پیغمبر تو آخری سیڑھی ہے. ہمارے لیے 1,24,000 سیڑھیوں کا گزرنا ضروری ہے. پھر اللہ نے چونکہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم بشری تقاضوں کے تحت اس دنیا میں تشریف نہیں رکھتے جسمانی طور پر, اور وہ بھی اس لیے ہے کہ اگر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے قائم رہتے تو انسان جیسا جیا کرنے والا یہ کہتا کہ حضور کی پیروی کیسے ممکن ہے, حضور تو بشری نہیں ہے. بشری تقاضوں کے تحت یہ ہے کہ آدمی جوان ہوتا ہے, بوڑھا ہوتا ہے, بوڑھا ہونے کے بعد اس کے انتقال ہوتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر جب موتی والے بھی ہوئی تو یہ تو ماورائی مخلوق ہو گئی, ماورائی مخلوق کو فون کیسے کر سکتا. تو اس لیے اللہ پاک نے اپنے دستور کے تحت جو دستور اللہ نے بنایا نظام کائنات کا, اس دستور کے تحت حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پردہ فرما لیا. اب جب پردہ حضور نے فرما لیا تو اب مسئلہ یہ ہوا کہ اب جو آخری سیڑھی تو ہمارے سامنے آ گئی ہے, اس آخری سیڑھی کی نشاندہی کون کرے؟ تو اللہ پاک نے اپنے دوستوں کا سلسلہ قائم کیا. وہ سارے اللہ کے دوست جو ہیں وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وارث اور علماء ہیں. یعنی جس طرح 1,24,000 پیغمبر نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کی نشاندہی کی اور اعلان کرتے رہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے محبوب تشریف لائیں گے, اب یہی دیکھ کے جو انبیاء علیہ السلام نے پورے کیے اہل اللہ اور یا اللہ کے ذمے ڈال دیے گئے تاکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک رسائی کا جو ذریعہ ہے اور جو سلسلہ ہے وہ قائم رہے. اور یہ تمام اولیاء اللہ ایک ہی بات کہتے رہتے ہیں کہ بھائی اگر دین اور دنیا کی سعادت حاصل کرنی ہے تو اللہ کے محبوب سے محبت کرو.
میرے پاس ایک بزرگ تشریف لائے, انہوں نے مجھے اتنی اچھی بات سنائی کہ میں بہت ہی خوش ہوا. وہ فرمایا دیکھو بھائی, ہماری سمجھ میں تو ایک بات آئی, وہ یہ ہے کہ تمہارا ایک بہت ہی دوست ہے, قریب قریب یادگار ہے, کوئی بندہ آتا ہے اور تمہیں برو بھلا کرتا ہے تو تم برداشت کرو گے کہ بھائی کیا لڑنا کیا جھگڑنا, اچھی بات نہیں ہے لڑنا جھگڑنا. کبھی یہ کہو گے بھائی پاگل ہے بگڑے دو, تم کسی کے بھول گئے. لیکن وہی آدمی اگر تمہارے محبوب کو برا کہہ دے تم سے برداشت نہیں ہوگا, وہ اور تم سے لڑا تو انہوں نے کہا بھائی میرا تجربہ تو یہ کہ یہی اللہ کی شان ہے, اللہ کو کچھ کہتے رہو لیکن اگر اللہ کے محبوب کے سامنے تم نہ ہو تو اللہ اس کو مار دے گا, اللہ اسے پکڑ لے. اس لیے کہ اللہ کی شان کے خلاف ہے کہ اللہ اپنے محبوب کی شان میں کوئی گستاخی سنے گا. اور آج جو مسلمانوں کا حال ہے پوری دنیا میں, خصوصاً ان علاقوں میں جو ہمارے لیے متفرق ہیں, وہاں یہی ہے کہ غیر مسلم طاقت نے مسلمانوں کو ایک لقمہ تنگ سمجھ کر نکلنا شروع کر, اور اس کی وجہ یہ ہے کہ مسلمانوں کے اندر اللہ کے محبوب کی وہ محبت نہیں رہی جو صحابہ کرام میں تھی, وہ رفیلا شدید میں تھی. جب تک مسلمانوں میں اللہ کے محبوب کی محبت قائم نہیں, مسلمان کا, اور جب مسلمانوں کے اندر سے اللہ کے محبوب کی محبت کم ہوئی اسی مناسب سے مسلمان ذلیل و خوار ہوتے چلے گئے. ذلت و رسوائی کا بھی عالم ہے. غیر مسلم فوجیں ہمارے مقامات مقدسہ میں موجود ہیں اور ہم پیسے بھی انہیں دے رہے ہیں اور اپنے آدمی کو گستاخی. اللہ کے جتنے دوست تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے, جتنے علماء امتی علماء ہیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے علم لدن سے آراستہ ہیں, ان کا بھی ایک پیغام ہے کہ اللہ کے محبوب سے محبت کرو. جب تم اللہ کے محبوب محبت کرو گے تو تمہارے اندر وہ اوصاف پیدا ہو جائیں گے جو اللہ کے محبوب کے اوصاف ہیں. اللہ کے محبوب کے اوصاف یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب فتح مکہ کے بعد مکہ میں داخل ہوئے تو عام معافی کا اعلان کہ اگر کوئی گھر میں ہوگا تو وہ قابل معافی, اگر وہ کسی چھجے میں کے نیچے آ گیا تو قابل معافی. تاریخ بتاتی ہے کہ اتنی بڑی فتح کے بعد مکے میں کسی ایک آدمی کا بھی خون نہیں بہا, ایک قطرہ خون مکے کی زمین پر نہیں گرا. اللہ کے محبوب رحمت اللہ علیہ نے یہ گواہی نہیں دیا مکے کی سرزمین پر خونے تھے. جب ہم اللہ کے محبوب سے محبت کریں گے تو ہمارے اندر اللہ کے محبوب کے اوصاف, اور جب ہمارے اندر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اوصاف منتقل ہو جائیں گے تو ہم بھی اللہ کے مخلوق سے اسی طرح محبت کریں گے جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محبت فرمائے. تو یہ جو بزرگان اقدار ہیں ان کا بھی یہی پیغام ہے کہ اللہ کے مخلوق سے محبت کرو. نہ کوئی بڑا ہے نہ کوئی چھوٹا ہے, نہ کوئی کالا ہے نہ کوئی گورا ہے, اللہ کے نزدیک وہ آدمی موجود ہے جو متقی ہے. اور اگر وہ متقی نہیں ہے تو میں سب رہا ہوں, کوئی فرق نہیں, سب انسان سب آدم کے اخلاق ہے. اب غور بنے, ایک باپ کے چار بیٹے, اس میں غریب ہے کالا ہے گورا ہے تو لیکن وہ ایک ہی باپ کی اولاد کہلائیں گے. اب اسی طرح آدم کی بھی پانچ ارب اولاد ہیں, بہرحال سب آدم کی اولاد ہیں, سب آدم کے بیٹے ہیں, سب آدم کی بیٹی ہیں. لیکن آدم کی اولاد میں
الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم أخواتنا. Thank you.
ہم لوگوں نے جو کچھ بھی پڑھا ہے اس کو ध्यान का है यार।